शादी के अगले रोज शोहर ने मुझे 5 लाख दिए और मेरे चेहरे पर खींच कर 5 थप्पड़ मारे। शोहर के हाथों के निशान मेरे चेहरे पर छप गए थे। मेरा तो दिमाग घूम गया था। इसके बाद शोहर ने मुझे घर से निकाल दिया। सास बोली, अपने सातों भाइयों को बता देना कि आज हमने बदला ले लिया है। मैं रोती हुई घर पहुंची तो सातों भाइयों ने मेरे हाथ में एक कागज़ थमाया और कहा, जाकर अपने शोहर को दिखाओ, वो तुमसे माफ़ी भी मांगेगा और अपनी माँ को थप्पड़ मारकर घर से निकाल देगा। मैंने वापस जाकर शोहर को वो कागज़ दिया तो मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा, क्योंकि शोहर ने तो आज जुमे का दिन था और बहुत से लोग मस्जिद में नमाज पढ़ने जा रहे थे और मैं मस्जिद के बाहर बैठी भीख मांग रही थी। मैं इसी तरह से भीख मांग कर अपना गुजारा करती थी। मस्जिद में कोई भी खूबसूरत लड़का जाता तो मैं इसकी तरफ हसरत से देखती और दुआ करती कि मेरी इस लड़की से शादी हो जाए तो मेरी ज़िंदगी भी संवर जाएगी। अचानक मेरी नज़र एक चेहरे पर पड़ी। वो बेहद हसीन और खूबरो नौजवान था, जिसे देखते ही मेरा जी चाहा कि काश ये शख्स मेरी तरफ मुतवज्जा हो जाए। लेकिन वो खामोशी से मस्जिद गया और वापसी पर सरसरी से अंदाज में मुझे 500 का नोट देकर चला गया। मैं इस सखी दिल आदमी को देखकर बहुत मुतासर हुई थी। मैं अगले दिन फिर इसका इंतज़ार करने लगी। वो ज़ोहर की नमाज मस्जिद में ही आकर पढ़ता था। मैं बहुत बेचैन होती कि कैसे इससे बात करूं। एक दिन मैंने तंग आकर इससे बात करने की ठान ली। जैसे ही वो नमाज पढ़कर बाहर निकला, मैं इसके पैरों में गिर गई और बोली, अल्लाह का वास्ता साहब, मेरी मदद करो। इस दुनिया में औरत का कोई ठिकाना नहीं है। यहाँ के जालिम भेड़िए मुझे खा जाएंगे। खुदा के लिए मुझे पनाह दे दो। मैं रो रही थी। इसी तरह के ड्रामे तो मैं खूब जानती थी। इसने पहले तो मुझे हटाने की बहुत कोशिश की, लेकिन जब मैं मुसलसल इसके सामने रोती रही तो आखिर इसने तंग आकर कह ही दिया, अच्छा ठीक है, चलो मैं तुम्हें अपने साथ ले जाता हूँ। इसकी ये बात सुनकर मेरे दिल में खुशी की लहर दौड़ गई। इसने मुझे अपने साथ पिछली सीट पर बैठा दिया। मुझे कोई डर नहीं था। सारे रास्ते वो खामोशी से बैठा रहा। तकरीबन 1 घंटे बाद गाड़ी एक घर के सामने जा रुकी। वो मुझे अंदर ले आया और वो घर ज़्यादा बड़ा नहीं था। मेरे जहन में कई सवालात थे, लेकिन मैंने खामोश रहना मुनासिब समझा। जैसे ही हम अंदर दाखिल हुए, एक औरत बाहर आई। इसने मेरे साथ खड़े शख्स को सलाम किया। तभी एक आदमी भी कमरे से बाहर आया। इसके बाद इन दोनों में कुछ गुफ्तगू हुई, जिसके बाद ये तय हुआ कि मैं अब यहीं रहूंगी और मेरा सारा खर्चा वो शख्स उठाएगा। लेकिन अब वो मुझे अपने घर लेकर नहीं जा सकता था। ये फैसला मुझे कुछ ख़ास पसंद नहीं आया था, क्योंकि मैं तो इसके साथ ही रहना चाहती थी। मैं तो इसे पहली नज़र में ही अपना बनाने की ख्वाहिश कर बैठी थी। खैर, वो मुझे वहाँ छोड़कर वापस चला गया। इस दिन मैं सिर्फ फरदौस और इसका शोहर रहते थे। इसका शोहर इस आदमी का दोस्त था, इसलिए वो मुझे यहाँ छोड़कर फरदौस ने मुझे अपने कपड़े दिए। मैंने नहा कर वो नए कपड़े पहने तो मेरा हुलिया ही बदल गया था। थोड़ी देर के बाद फरदौस मेरे लिए खाना लाई और मेरे पास बैठी। मैंने मुनासिब मौका समझकर इस शख्स के बारे में पूछ लिया। जैसे ही मैंने सवाल किया कि वो कौन था और मुझे यहाँ छोड़कर क्यों गया है, फरदौस कहने लगी, बहन, इसका नाम सलार है। ये बहुत अच्छा नेक इंसान है, अमीर भी बहुत है और बहुत से गरीबों की मदद भी करता है। इसने अपनी मंगनी हो चुकी है और जल्द इसकी शादी है, इसलिए तुम्हें जहाँ छोड़ कर गया है कि इस पर कोई बात ना बन जाए। इसकी बातों से मुझे अंदाज़ा हुआ कि फरदौस को बातें करने का बहुत शौक़ है। ऐसी लड़कियों को अपनी मुट्ठी में करना मेरे बाएं हाथ का खेल था। मैं अपनी पिछली कहानी को फरामोश करके आगे की सोचों में गुम हो गई। 3-4 दिनों में ही फरदौस को मैंने अपना गर्विदा बना लिया। फिर एक दिन वो मेरे पास बैठी अपने दुखड़े रो रही थी कि मेरे ख्याल में आया कि ये सही वक्त होगा जब मैं अपना ड्रामा शुरू कर दूं। मैंने फरदौस से कहा कि मैं तुमसे एक बात करना चाहती हूँ, लेकिन वादा करो किसी को नहीं बताऊंगी। इसने फ़ौरन वादा कर लिया। तब मैंने इसे कहा कि मैं बहुत मजबूर लड़की हूँ और बिना किसी सहारे के कैसे रहूँगी। मुझे किसी सहारे की ज़रूरत है। मेरी बात पर वो परेशान होकर बोली, बात तो तुम्हारी भी ठीक है, पर मैं क्या कर सकती हूँ। जब तक मैंने इसे कहा कि मैं सलार से शादी करना चाहती हूँ, इससे अच्छा जीवन साथी मेरे लिए कोई नहीं हो सकता।
میری یہ بات سن کر وہ ایک دم چونک گئی اور بولی اس کی تو شادی ہونے والی ہے، وہ پسند کی شادی کر رہا ہے۔ میں نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے اور کہا جو بھی ہو مجھے اسے اپنا بنانا ہے، کیونکہ میں اسے دل و جان سے چاہتی ہوں۔ میری آنکھوں سے متواتر گرتے آنسوؤں نے اسے پریشان کر دیا تھا۔ میں جانتی تھی کہ وہ بہت بھولی ہے، جلدی میری بات مان جائے گی۔ پھر ایسا ہی ہوا، آخر میری فریاد سن کر اس نے حامی بھر لی اور کہا کہ ٹھیک ہے، تم جیسے چاہو گی میں ویسے ہی کروں گی۔ اس کی یہ بات سنتے ہی میرے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ دوڑ آئی۔ اگلے ہی روز میرے منصوبے کے مطابق اس نے سالار کو بہانے سے اپنے گھر بلا لیا۔ سالار 2 گھنٹے میں آ گیا۔ فردوس اس کے لیے چائے بنا کر لائی اور چائے میں میری ہدایت کے مطابق نیند کی گولیاں بھی ملا دیں۔ ابھی 5 منٹ ہی گزرے تھے کہ سالار کی آنکھ لگ گئی تھی۔ میں اور فردوس اس کے بھاری وجود کو گھسیٹتے ہوئے اپنے کمرے میں لے آئے اور بیڈ پر لٹا دیا۔ میں جانتی تھی ہمیں کیا کرنا ہے۔ میں پاس ہی بیٹھ گئی اور پچھلی زندگی کے بارے میں سوچنے لگی، جسے چھوڑ کر میں اس مقام تک پہنچی تھی۔ میرا نام کومل تھا۔ میں ایک بڑے متوسط گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، لیکن اپنے والدین کی اکلوتی اولاد ہونے کی وجہ سے مجھے ہمیشہ ان سے محبت اور پیار ملا تھا۔ میں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سکون تھی۔ وہ میری ہر چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی خواہش کو پورا کرنے کی کوشش کرتے تھے، لیکن میری قسمت میں شاید ان کا زیادہ پیار نہیں تھا، کیونکہ مجھے ایک لڑکے ندیم سے محبت ہو گئی تھی۔ اس کی کریانے کی دکان ہماری گلی میں تھی۔ میں اس کی دکان پر اکثر سودا لینے جایا کرتی تھی۔ وہ میری جانب بڑی ہی معنی خیز نظروں سے دیکھتا تھا۔ پہلے میں اس کی نظروں کا مطلب نہ سمجھی، مگر سچ تو یہ تھا کہ وہ بھی مجھے اچھا لگتا تھا۔ بہانے سے اس کی دکان پر دن میں 3-4 چکر لگا لیا کرتی۔ جب اسے میرے جذبات کا پتہ چلا، اس نے بھی فوراً میرے سامنے اپنا دل کھول کر رکھ دیا۔ پہلے تو میں ڈر گئی، کیونکہ کبھی کسی نے مجھ سے اس طرح کی بات نہیں کی تھی۔ اس نے کہا کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا نہیں، میرے ابا کو پتہ چلا تو وہ مجھے مار ڈالیں گے۔ میری بات سن کر اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ بولا ابا کی فکر مت کرو، میں سب کچھ سنبھال لوں گا۔ اس کی بات نے مجھے تسلی دی۔ آہستہ آہستہ ہماری ملاقاتوں کا سلسلہ بڑھنے لگا تھا۔ اب اس کے بغیر میرا دل نہیں لگتا تھا۔ ابھی ہماری محبت کو پروان چڑھے دن نہیں گزرے تھے کہ ابا نے کہیں میرے رشتے کی بات شروع کر دی۔ میں نے گھر کے سارے حالات فوراً ندیم کو جا کر بتائے۔ ندیم میری باتیں سن کر بہت پریشان ہو گیا۔ پھر اچانک اس نے کہا کہ ہم دونوں یہاں سے دور کہیں چلے جاتے ہیں، اس طرح ہم دونوں آسانی سے نکاح کر کے اپنے رشتے کو جائز نام دے سکتے ہیں۔ اس کی اس بات نے مجھے اچھا خاصا چونکا دیا تھا۔ وہ مجھے گھر سے بھاگنے کا کہہ رہا تھا۔ میں نے نفی میں سر ہلا دیا اور وہاں سے واپس چلی آئی۔ گھر جا کر میرے ذہن میں بار بار خیال آ رہے تھے کہ میں ندیم کو کیسے حاصل کر سکتی ہوں۔ اسی شام میرے سسرال والے آئے، انہوں نے میری تاریخ طے کر دی۔ اب یہ چیز میرے لیے ناقابل قبول تھی۔ میں کیسے کسی ایسے شخص کے ساتھ شادی کر سکتی تھی جس میں جانتی تک نہیں تھی۔ بس پھر اگلے روز میں نے ندیم سے کہہ دیا کہ میں تمہاری ہر بات ماننے کے لیے تیار ہوں۔ میری بات سنتے ہی اس کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے مجھے آگے کا سارا پلان سمجھا دیا۔ جیسے ہی رات ہوئی میں گھر سے بھاگ آئی۔ ندیم پہلے ہی میرا منتظر تھا۔ ہم دونوں بس اسٹینڈ پر پہنچ گئے، وہاں سے حیدرآباد کی بس پکڑی اور روانہ ہو گئے۔ مجھے سارے راستے اپنے ماں باپ کی جدائی کا دکھ ہو رہا تھا۔ میں جانتی تھی کہ اب میں کبھی واپس نہیں جا سکتی۔ ندیم مجھے گاؤں جیسے علاقے میں لے آیا۔ ہم دونوں ایک کرائے کے مکان میں رہنے لگے۔ میں نے اس گھر میں پہنچتے ہی اس سے کہا کہ ہم دونوں نکاح کر لیتے ہیں۔ میری اس بات پر اس نے محبت سے میری طرف دیکھا اور بولا ہاں اب ہم جلدی شادی کر لیں گے۔ اس کی اس بات سے مجھے تسلی ہو جاتی، کیونکہ وہ بھی تو میری طرح گھر بار چھوڑ کر ہی آیا تھا۔ ہم پہلی بار ایک ساتھ رہ رہے تھے۔ زندگی بہت خوبصورت لگنے لگی تھی۔ یوں ہی 7 دن گزر گئے۔ میں نے اسے ضد کی کہ آج تو ہمارا نکاح ہو ہی جانا چاہیے۔ پہلے تو وہ یوں ہی باتیں کرتا رہا، لیکن جب میں نے اپنی ضد نہ چھوڑی تو اس نے کہا ٹھیک ہے، میں جاتا ہوں اور نکاح کے لیے مولوی صاحب کو لے آتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ باہر چلا گیا اور میں تیار ہونے لگی۔ مغرب کی اذان ہو گئی تھی مگر وہ لوٹ کر نہیں آیا۔ میں نے اس کا بہت انتظار کیا مگر اس کی کوئی خبر نہ آئی۔ پوری رات میں نے جیسے انگاروں پہ گزار دی۔
میرے پاس کچھ نہیں تھا جس سے میں ثابت کر سکتی کہ اس کا اور میرا کوئی تعلق تھا۔ اس کے بعد پھر وہ کبھی نہیں آیا۔ مہینہ ختم ہوا تو مالک مکان نے کرائے کی ڈیمانڈ کر دی، جو کہ میں پوری نہیں کر سکتی تھی۔ اگلے مہینے کی 10 تاریخ کو اس نے مجھے دھکے دے کر گھر سے نکال دیا تھا۔ اب میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ میری منزل کہاں ہے میں نہیں جانتی تھی۔ 2 دن تک میں نے ٹھوکریں کھائی، لیکن مجھے کوئی ٹھکانہ نہیں ملا۔ مجھ جیسی لڑکیاں جو ماں باپ کا سر جھکا کر جاتی ہیں، ان کے ساتھ تو یہی ہوتا ہے۔ پھر میں اپنا پیٹ پالنے کے لیے مسجد کے آگے بھیک مانگنے لگی تھی۔ مجھے اپنا کوئی نہ لگتا تھا، لیکن ایک روز جب سالار کو دیکھا تو مجھے لگا اس سے اچھا کوئی انسان ہو ہی نہیں سکتا، اس لیے فوراً اس کی جانب قدم بڑھا دیے۔ انہی سوچوں میں ڈوبے کب میری آنکھ لگ گئی کچھ پتہ ہی نہیں چلا، لیکن صبح کا سورج ابھی طلوع نہیں ہوا تھا کہ میری آنکھ کھل گئی۔ پھر میں نے وہی کیا جو میرے پلان کا حصہ تھا۔ میں زور زور سے چیخنے لگی۔ میری آواز پر سالار بھی اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اتنے میں فردوس اور اس کا شوہر بھی کمرے میں آ گئے۔ تب میں نے چیخ چیخ کر کہا کہ اس شخص نے مجھے رات کو نشے والی چائے پلائی تھی اور میں بے ہوش ہو گئی تھی۔ یہ کہہ کر میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور اپنی صفائی میں کچھ کہنا چاہتا تھا، لیکن میری چیخ و پکار سن کر فردوس کے شوہر نے اسے دھکے دے کر گھر سے نکال دیا۔ بہرحال میں اسے ہر حال میں پانا چاہتی تھی۔ اگلے دن میں اس کے گھر پہنچ گئی۔ میں اس بنگلہ نما گھر میں داخل ہوئی۔ میں نے ملازمہ سے سالار کی امی کو بلانے کا کہا۔ چند ہی منٹوں بعد سالار کی والدہ میرے سامنے بیٹھی تھی۔ وہ پروکار شخصیت کی خوبصورت خاتون تھی۔ ان کی نظروں میں کہیں سوالات تھے، کیونکہ وہ مجھے پہچانتی نہیں تھی۔ میں ان کے سوالوں سے پہلے ہی ان کے پیروں میں گر گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میرے اس طرح کرنے پر انہوں نے کہا، بیٹی تم کون ہو اور تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ تب میں نے کہا، آنٹی آپ کے بیٹے سالار نے اس طرح مجھے برباد کر دیا ہے، میری عزت خاک میں ملا دی ہے۔ بتائیں اب میں کہاں جاؤں گی؟ میرے پاس تو کوئی سہارا نہیں ہے۔ وہ مجھ سے شادی بھی نہیں کرنا چاہتا۔ یہ سن کر ان کے چہرے کے رنگ بدلنے لگے۔ انہوں نے مجھے اپنے پیروں سے اٹھایا اور اپنے پاس کھڑا کر کے پوچھا، یہ تم کیا کہہ رہی ہو لڑکی؟ میں نے ان کے آگے ہاتھ جوڑ دیے اور ساری کہانی سنا دی، اور پھر کہا، آنٹی میں بالکل سچ کہہ رہی ہوں۔ اب آپ بتائیں میں کہاں جاؤں؟ اور پھر میں زور زور سے رونے لگی تھی۔ اتنے میں سالار گھر میں داخل ہوا۔ مجھے دیکھ کر اس کے چہرے کے تاثرات بدلنے لگے تھے، لیکن میں نے اپنی کارروائی جاری رکھی اور کہا، آپ کا یہ بیٹا میری زندگی برباد کر کے اب انجان بن رہا ہے۔ سالار کی ماں نے اپنے بیٹے سے پوچھا، کیا اس لڑکی کے ساتھ تم رات گزاری ہے؟ سالار نے ماں کو جواب دیا، ہاں ماں، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، مگر ماں نے اسے ایک تھپڑ مار کر چپ کروا دیا۔ اب اس عورت کو بھی میری باتوں پر یقین آ گیا تھا۔ سالار کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ اس کی ماں نے اسے پھر سے ٹوک دیا اور کہا، اب تم صرف میری بات سنو گے۔ اس لڑکی سے جلد از جلد نکاح کرو، ابھی اسی وقت جاؤ اور نکاح کا بندوبست کرو۔ سالار ماں کے حکم کے آگے مجبور تھا۔ اس عورت نے پیار سے مجھے گلے لگایا اور کہا، اس خاندان میں کبھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوئی، تو تمہارے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے؟ سالار کی ماں نے اپنے بیٹی کی شادی توڑ کر میرے ساتھ اس کی شادی طے کر دی۔ سالار کی منگیتر کا رو رو کر برا حال تھا، مگر مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اب میری ساری پریشانیاں ختم ہو چکی تھی۔ شام کا وقت ہو گیا تھا، لیکن سالار نہیں لوٹا تھا۔ اس کی امی بھی کافی پریشان تھی، لیکن اس سب کے باوجود انہوں نے اپنی توجہ میری طرف سے کم نہیں کی تھی۔ شام کو میں اور اس کی امی چائے پی رہے تھے جب اچانک گھر میں سالار داخل ہوا۔ اس کے ساتھ نکاح خواں اور 3 لوگ اور موجود تھے۔ اسے دیکھ کر میرے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ وہ لمحہ مجھے خواب سا لگ رہا تھا۔ پھر اگلے ہی لمحے بڑی سادگی سے ہم دونوں کا نکاح ہو گیا۔ مجھے ہلکا پھلکا زیور اور میک اپ پہنا دیا گیا۔ سالار نے کمرے میں بٹھا دیا۔ میں اپنی اس زندگی سے بے حد خوش اور مطمئن تھی، مگر کچھ دیر کے بعد سالار کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں کاغذات تھے۔ وہ آیا اور میرے پاس بیٹھا۔ میں جو اس سے پیار محبت کی باتیں کرنے کا سوچ رہی تھی، میرے سارے خوابوں کو وہ کس انجام تک پہنچانے والا تھا، یہ میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ اس نے حق مہر میں لکھی 5 لاکھ کی رقم میری جھولی میں ڈالی اور میرے چہرے پر 5 زوردار تھپڑ مارے۔ میرا دماغ چکرا گیا تھا۔
मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। तब इसने कहा, ये तुम्हारा तलाकनामा है। तुमने ये सारा ड्रामा सिर्फ पैसों के लिए रचाया था। अब तुम्हें पैसे मिल गए हैं और मैंने अपना बदला भी ले लिया है। अब तुम यहाँ से निकल जाओ। इससे पहले कि मैं तुम्हें पुलिस के हवाले कर दूं, मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मेरी कैसी किस्मत थी कि शादी की रात ही शोहर ने मुझे तलाक दे दी। इसकी अम्मी भी चीखो पुकार सुनकर हमारे कमरे में आ गई। वो हैरान थी कि ये क्या हो रहा है, लेकिन सालार ने इन्हें साफ अल्फाज में कह दिया था कि मैंने इस लड़की से अपना बदला ले लिया है। अगर अब आप लोगों ने इस मामले में दखल अंदाजी की तो मैं घर छोड़कर चला जाऊंगा। इस बात पर सालार की माँ चुप हो गई। मैं रोती हुई वहां से निकल आई और एक पार्क में बैठ गई। काफी देर में रोती रही। मुझे रोता देखकर एक साथ आदमियों का गिरोह मेरे पास आ गया। वो लोग मुझसे रोने की वजह पूछने लगे। मैं इनसे डर गई और भागने लगी। तभी इन लोगों ने मेरे सर पर हाथ रखा और कहा, तुम हम सातों को अपना भाई समझो, हमसे डरने की ज़रूरत नहीं है, हम तुम्हारी हर तरह की मदद करेंगे। तब मैंने रोते हुए अपनी सारी कहानी इन्हें सुना दी। मेरी सारी बात सुनने के बाद वो बोले, बहन तुम फिक्र नहीं करो, मेरे पास एक ऐसा फ़न है कि हम किसी को भी बड़े से बड़ा नुकसान पहुंचा सकते हैं। हम तुम्हारे इस मसले को भी हल कर देंगे। इसके बाद उन्होंने मुझे एक कागज़ दिया और कहा कि मैं इसे एक कब्र में दफना दूं। पहले तो मुझे बहुत डर लग रहा था, क्योंकि ये एक अजीब सा काम था, लेकिन बदले की आग मेरे अंदर ऐसी भड़क रही थी कि मैं हर हाल में सालार से इंतकाम लेना चाहती थी। अब मैं इन 7 भाइयों के लिए काम करती थी। मैं गुनाह की राह पर लग गई थी। वो 7 भाई काला इल्म करते थे। वो जो कहते मैं वैसे ही करती। अब मैं इनकी टीम का हिस्सा बन चुकी थी। एक रोज़ किसी काम से बाजार गई तो दुकान के सामने मुझे एक आदमी नजर आया जो ज़मीन पर इस तरह लेटा था जैसे कोई माजूर इंसान लेटा हो। हर कोई इसको कुछ न कुछ देकर जा रहा था। मैं इसकी जानब बढ़ी, लेकिन जब मैंने इसका चेहरा देखा तो मेरे होश ही उड़ गए। ये वही था जिससे मैं बेपनाह मोहब्बत करती थी। वो सालार था। आज इसका रौब और पुरवकार शख्सियत, हर चीज़ मट्टी में मिल गई थी। मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। मैं इससे बदला लेना चाहती थी, मगर इसे इस अंजाम तक नहीं पहुंचाना चाहती थी। मैं वहां से मुड़कर भाग गई। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। मेरे अंदर एहसास नदामत इस कदर बढ़ गया था कि मैं इसे बिल्कुल ठीक देखना चाहती थी। मैंने सोच लिया कि मैं कल सालार के घर जाऊंगी। इसके घर वालों को सारी सच्चाई बताकर सालार को इसके घर ले जाऊंगी, लेकिन अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। इसी रात मुझे फालज का अटैक आया और मैं खुद माजूर हो गई। मेरे लिए यह सदमा भी बड़ा था। मैं अपने पैरों पर खड़ी नहीं हो सकती थी, मगर मेरे जहन में इस शख्स का बार बार ख्याल आ रहा था जिसे मैंने बर्बाद कर दिया था। जैसे ही मेरी तबीयत थोड़ी संभली, मैं व्हीलचेयर पर इन 7 भाइयों के पास गई और कहा, इस जादू का कोई तोड़ करो। इसने तो उल्टा मुझे ही बर्बाद कर दिया है। मेरी बात सुनकर वो हंसने लगे और बोले, जादू सिर्फ उन लोगों पर असर करता है जो दीन से दूर होते हैं। अगर तुम एक दीनदार औरत होती तो तुम्हारे साथ ऐसा कुछ ना होता। बेहतर है तुम यहाँ से चली जाओ। ये सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं जान गई कि इन लोगों ने मेरा गलत इस्तेमाल किया है। अगले दिन हिम्मत करके मैं इस लड़की के पास गई जिससे मैंने सालार को दूर किया था। मैंने इसे अपने पिछले किए सारे गुनाह बता दिए और कहा, सालार बेकसूर है, ये सब मेरी वजह से हुआ था। मैं इसके सामने हाथ जोड़कर फरियाद करने लगी। तब इसने मेरी बात पर यकीन किया। इसने कहा कि वो खुद हैरान थी कि सालार को क्या हुआ। अचानक इसका सारा कारोबार तबाह हो गया। वो एक्सीडेंट में माजूर हो गया था। फिर भी वो रोज़ अपने घर वालों से झगड़े करता और एक अपना घर इसने छोड़ दिया था। ये सब जादू का असर था। फिर मैंने इसे वहाँ ले गई जहाँ मैंने सालार को देखा था। मैं खुद वापस आ गई क्योंकि मुझ में सालार का सामना करने की हिम्मत नहीं थी, मगर मुझे एक सुकून और इत्मीनान मिल गया था। सालार की मंगेतर ने इस जादू का तोड़ करवा लिया था। कुछ दिनों बाद मुझे सालार और इस लड़की की शादी की खबर मिली थी, जिसे सुनकर मेरा दिल बेहद खुश हुआ था, जैसे मेरी जिंदगी का मकसद पूरा हो गया हो। अब मैं आसानी से मौत को गले लगा सकती थी, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में हर तरफ सुकून था। शायद जब तक आपको ये कहानी सुनने को मिले तब तक मैं मर चुकी हूँ, लेकिन आपसे एक दुआ है कि मेरी मगफरत के लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। क्या पता किसकी दुआ कबूल हो जाए।